अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। अजीज तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस माह का दूसरा प्रोग्राम क्विज की शक्ल में आपके सामने लेकर फिर हाजिर हो रहे हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, ये हमारा इनामी प्रोग्राम होता है और इस इनामी प्रोग्राम का ये दूसरा प्रोग्राम है जो अभी आपके सामने पेश किया जाएगा और इसमें आप पार्टिसिपेट करेंगे इंशाअल्लाह ताला। पहले कई मरतबा कह चुका हूँ, बता चुका हूँ कि हमारे प्रोग्राम का मकसद सिर्फ टाइम वेस्ट नहीं है, टाइम का ज़ाय करना नहीं है, बल्कि अपने स्टूडेंट्स के अंदर हौसला पैदा करना है, उनके अंदर से जो डर है उसको दूर करना है और अपने स्टूडेंट्स को एक बड़े प्लेटफार्म के लिए तैयार करना है। जैसा कि हम दुनियावी एतबार से बहुत सारे कामों के अंदर माशाल्लाह पेश रहते हैं, आगे निकलने की कोशिश करते हैं, हम दीनी एतबार से भी इस काम में पेश रहने की कोशिश करेंगे और अपने आप को दीनी फिक्र के साथ जोड़ने की कोशिश करेंगे। जब तक हमारी जिंदगी में दीन नहीं होगा, हम एक बेहतरीन इंसान बनने से कासिर रहेंगे, बेहतरीन इंसान नहीं बन पाएंगे, क्योंकि दीन या कोई मजहब ही इंसान को सीधे रास्ते की तरफ ले जाने में रहनुमाई कर सकता है। और जिस इल्म की इंतहा दीन तक ना हो, इब्तिदा दीन तक ना हो, किसी मजहब के साथ ना हो, तो वो इल्म उसको फलाह बहबूद से हमकनार नहीं कर सकता। तो चलिए आज के इस प्रोग्राम को हम शुरू करने जा रहे हैं। आज के प्रोग्राम में भी वही 3 ग्रुप रहेंगे। पहला ग्रुप जो है आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की निस्बत से है। दूसरा ग्रुप जो है हज़रत खदीजातुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मंसूब है। और इसी तरह तीसरा ग्रुप जो है फातिमातुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ मंसूब है। इसमें तकरीबन 20-25 बच्चे हर ग्रुप में मौजूद हैं और आज सिर्फ और सिर्फ उन तमाम तलबा में से सिर्फ 10 पार्टिसिपेट करने वाले हैं जिनको उनके ग्रुप लीडर्स ने मुंतखब किया है। हर एक से एक सवाल किया जाएगा और उसके पॉइंट्स उनको 1 पॉइंट की शक्ल में दिए जाएंगे। तो सबसे पहले हम जो 15 सवाल होंगे वो कुरान में से करने जा रहे हैं और कुरान के सवालात जो ए ग्रुप वाले हैं उनको सूरतुन नास से लेकर सूरतुन नबा तक उन सवालात का जवाब देना होगा और दूसरे जो तलबा हैं बी ग्रुप के उनको सूरह नास से लेकर सूरतुल फजर तक जवाब देना होगा। अब किसको कौन सा सवाल आएगा वो उसकी किस्मत पर डिपेंड है। तो देखते हैं, चलिए हम इस प्रोग्राम का आगाज करते हैं। प्रोग्राम के आगाज के लिए मैं यहाँ पर आयशा ग्रुप में से ए ग्रुप के जो स्टूडेंट्स हैं उनको दावत दे रहा हूं, वो आ जाए। उनके लिए क्लैप्स कीजिए, शाबाश। इसके बाद खदीजातुल कुबरा ग्रुप की जो हैं वो तैयार रहेंगे। इसी तरह फातिमातुज़ ज़हरा से भी तैयार रहेंगे जिसको पहले सवाल के लिए आना है। तो पहले सवाल के लिए यहां पर अनुषा अल्ताफ तशरीफ लाई हैं। तो इनसे पहला सवाल है कुरान में से, मताअन लकुम व लिअनआमिकुम फ़इज़ा जाअतिस साख़्ख़ा। आप सूरत का नाम बताएंगे, उससे आगे पढ़ना शुरू करेंगे। फ़इज़ा जाअतिस साख़्ख़ा। आपने याद नहीं किया? याद था तो फिर कहाँ है, बताइए भी। यौम यफ़िर्रुल मर्उ मिन अख़ीही। आप जोर से पढ़ेंगे। आपको सुनाई दे रहा है? नहीं सुनाई दे रहा है? ठीक है, आपको जोर से पढ़ना है बेटा, तभी मैं उसको पॉइंट्स में कन्वर्ट कर सकता हूं, वरना नहीं। उस बच्चे को सुनाई देना चाहिए। तो चलिए वंस मोर मौका दे रहा हूं आपको मैं। चलिए शाबाश। फ़इज़ा जाअतिस साख़्ख़ा, आगे। यौम यफ़िर्रुल मर्उ मिन अख़ीही व उम्मिही व अबीही फ़इज़ा। जी पॉइंट नहीं मिलेगा। चलिए सवाल नंबर 2 के लिए, सवाल नंबर 2 के लिए खदीजातुल कुबरा ग्रुप से जो ए ग्रुप के पार्टिसिपेटर हैं वो तशरीफ ले आए। आपके लिए सवाल है, वअम्मा
من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. سورت کا نام بتائیں پہلے آپ. الناجعات. جی بیٹا پڑھیں. وإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها. ماشاء اللہ صحیح جواب ہے. سوال نمبر 3 کے لیے فاطمہ الزہرا گروپ سے ماشاء اللہ کلیپس کیجئے اور ان کو 1 پوائنٹ ایکسٹرا ملے گا. ان کو 1 پوائنٹ ایکسٹرا ملے گا کہ ابھی بلایا نہیں تھا اس کے پہلے اٹھ گئے, تو ان کو اس سوال کے 2 پوائنٹ ملے گے اگر انہوں نے صحیح طریقے سے جواب دے دیا تو. تو چلیے آپ کے لیے سوال ہے جزاء من ربک عطاء حسابا. سوال کس سورت سے ہے؟ سورہ نبأ. جی بیٹا پڑھیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق. ماشاء اللہ بہت اچھے. تو ان کو 2 پوائنٹ مل رہے ہیں اس سوال پر. چلیے سوال نمبر 4 کے لیے پھر عائشہ گروپ میں سے جلدی سے تشریف لے آئے. 3 جی آپ کے لیے سوال ہے وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ. سورت کا نام بتائیں. سورۃ تکویر. پڑھیں. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَّا أَحْضَرَتْ فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ الْجَوَارِ الْكُنَّسِ وَاللَّيْلِ إِذَا عَسْعَسَ. ماشاء اللہ صحیح جواب ہے. سوال نمبر 5 کے لیے خدیجہ الکبریٰ گروپ سے ماشاء اللہ آ جائیں. ان کو بھی 2 پوائنٹ مل جائیں گے بتائے بغیر اٹھ گئے ہیں یہ. ٹھیک ہے, 1 پوائنٹ تو ان کو ابھی جلدی سے اٹھنے کی وجہ سے ہے اور 1 پوائنٹ ان کو ملے گا اگر سنا دیا صحیح طریقے سے تو. ثم انہم لصال الجحیم. آپ سورت کا نام بتائیں گے پہلے. سورۃ المطففین. جی ہاں پڑھیں. ثم انہم لصال الجحیم. تھوڑی رہنمائی کر رہا ہوں آپ کی. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. پڑھیے آپ. ان کتاب الابرار لفی جہیم. جی پوائنٹ نہیں ملے گا. جائیے صرف 1 پوائنٹ ملے گا ان کو. ٹھیک ہے, اور پڑھنے کا پوائنٹ ان کو نہیں ملے گا. چلیے سوال نمبر 6 کے لیے ماشاء اللہ فاطمہ گروپ سے بھی پہلے بھی انہوں نے ایسا ہی کیا, اب اس بار بھی اسی طرح سے کیا ہے تو ان کو پھر 2 پوائنٹ مل رہے ہیں. مگر دوسرا پوائنٹ جو ہوگا وہ ایک ہی شرط پر ہوگا کہ اگر انہوں نے سوال کا جواب دے دیا, ورنہ 1 پوائنٹ جو انہوں نے جلدی اٹھنے میں دکھایا ہے اسی میں ملے گا. چلیے ثم انہم لصال الجحیم. وہی سوال ہے جو منتہا سے پوچھا گیا تھا. تو آپ بتائیں سورہ کون سی ہے؟ سورہ تکویر. سوچ کر بتائیں, اس نے تو سورت کا نام بتا دیا تھا. سورہ مطففین. جی ہاں پڑھیں آگے. مصحف پر پڑھو. ثم انہم لصال الجحیم.
ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي إليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون. ماشاء اللہ، بہت خوب. چلیے سوال نمبر 7 کے لیے، سوال نمبر 7 کے لیے عائشہ گروپ کی طرف جا رہے ہیں. آپ کے پاس، چلیے بیٹا، اگر آپ پہلے اٹھ جاتے تو مجھے لگتا تھا آپ کو 2 پوائنٹ مل سکتے تھے. آ جائیے، شاباش، ادھر آ جائیے. جی بیٹا آپ پڑھیں گے وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ. سورت کا نام نہیں پتا؟ اچھا، وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا. ابھی نہیں پتا چل رہا ہے. شکت. سورہ شقت. شقت تو ٹھیک ہے مگر سورت کا نام شقت تو نہیں ہے. انشقاق ہے. کیا ہے؟ سورہ انشقاق ہے. جی پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان زور الرجیم. سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا إِنَّهُ ظَنَّ أَن لَّن يَحُورَ بَلَىٰ إِنَّ رَبَّهُ كَانَ بِهِ بَصِيرًا فَلَا أُقْسِمُ بِالشَّفَقِ وَاللَّيْلِ وَمَا وَسَقَ وَالْقَمَرِ إِذَا اتَّسَقَ لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَقٍ فَمَا لَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. چلیے ماشاء اللہ صحیح ہے، مگر بیچ میں انہوں نے چھوڑ دیا تھا ایک آیت، اس لیے میں نے 2-4 آیتیں مزید ان سے پڑھوائی تو پوائنٹ تو ان کو مل جائے گا. چلیے سوال نمبر 8 کے لیے خدیجہ الکبریٰ کے جو پارٹیسپیٹر ہیں جلدی سے تشریف لائیں. 3 2 آ جائیں بیٹا، آگے آ جائیں. آپ کے لیے سوال ہے ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز الكبير. سورت کا نام؟ سورۃ البروج. جی بیٹا پڑھیں. ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو دوبارہ ان بطش إن بطش ربك لشديد لا شہید ہے، لشهود لا شهيد شہید ہے، شدید ہے. ہاں آگے. شديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود. جی صحیح جواب ہے. سوال نمبر 9 کے لیے فاطمہ الزہرا گروپس کے پارٹیسپیٹر 3 2 آ جائیں بیٹا. چلے اس بار تو ان کو 2 پوائنٹ نہیں ملنے والے. جی بیٹا آپ کے لیے سوال ہے انہو علی رجعہ لقادر. پڑھنا شروع کریں بیٹا. إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصعد إنه لقول فصل وما هو بالحزن. ماشاء اللہ صحیح جواب ہے. سوال نمبر 10 اور عائشہ گروپ کے لیے 3 2 پوائنٹ نہیں ملے گا. سوال نمبر 11 خدیجہ الکبریٰ گروپ کے لیے. ماشاءاللہ ان کو 2 پوائنٹ مل جائیں گے کیونکہ انہوں نے اٹھنے میں جلدی دکھائی ہے. جی بیٹا آپ کے لیے قرآن میں سے ہی سوال ہے.
سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَى. سورت کا نام بتائیں. سورۃ الضحیٰ. سورۃ الضحیٰ. جی نہیں. پھر سے پڑھیے. سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَى. اعلیٰ. ہاں سورۃ الاعلیٰ. پڑھنا شروع کریں. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي. اتقا کہاں سے اس میں؟ اشقى. دوبارہ. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى. الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى. جی نہیں، آپ تو اس میں کنفیوزڈ ہو گے. آپ کو ایک ہی نمبر ملے گا. جائیے شاباش. جی بیٹا. آپ کو جلدی اٹھنے کا انعام مل گیا ایک نمبر کی شکل میں. سوال نمبر 12 ہے. ارے ماشاء اللہ، یہ ہونا چاہیے. یعنی کہ تیسری بار انہوں نے بونس پوائنٹ حاصل کیا ہے. تو ونس مور کلیپس. جی بیٹا، آپ کے لیے سوال ہے. وَنَمَارِقُ مَصْفُوفَةٌ. سورت کا نام بتائیں. سورۃ غاشیہ. جی ہاں بیٹا پڑھیں. وَنَمَارِقُ مَصْفُوفَةٌ وَزَرَابِيُّ مَبْثُوثَةٌ أَفَلَا يَنظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ. ماشاء اللہ، بہت اچھے. چلیے سوال نمبر 13 کے لیے ہم پھر عائشہ گروپ کی طرف جا رہے ہیں. ماشاءاللہ. چلیے فرسٹ ٹائم بونس پوائنٹ انہوں نے بھی حاصل کر لیا. تو اس بار ان کو بھی بونس پوائنٹ ملے گا، مگر شرط یہ ہے کہ اگر انہوں نے سوال کا صحیح جواب دے دیا. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ. اتنا دور مت جائیے، کیمرے کے اندر آ جائیں گی نا. ہاں چلیے بیٹا. سورت کا نام سورۃ الفجر. پڑھنا شروع کریں. پھر سے پڑھو. فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ. فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. ہاں پڑھیے. فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ كَلَّا بَلْ تُكَذِّبُونَ بِالدِّينِ. صحیح پڑھ رہی ہے؟ نہیں پڑھ رہی. صرف ایک پوائنٹ ملے گا آپ کو. جو پوائنٹ آپ کو ملا ہے یہ بونس پوائنٹ ہے. ٹھیک ہے. ارے ماشاءاللہ. سوال نمبر 14 ہے یہ. ماشاءاللہ، ان کو بھی بونس پوائنٹ مل رہا ہے. کلیپس کیجئے ان کے لیے. اب ایک صورت میں ان کا بونس پوائنٹ جو ہے 2 میں کنورٹ ہو سکتا ہے اگر انہوں نے سوال کا صحیح جواب دے دیا تو. أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ. سورت کا نام بتائیں. سورہ بلد. جی بیٹا پڑھیں. وَلِسَانًا وَشَفَتَيْنِ وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ فَلَاقْتَحَمَ الْعَقَبَةَ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْعَقَبَةُ فَكُّ رَقَبَةٍ أَوْ إِطْعَامٌ فِي يَوْمٍ ذِي مسغبة. ماشاءاللہ، بہت اچھے. تو انہوں نے پھر بونس پوائنٹ حاصل کیا ہے. سوال نمبر 15 کے لیے فاطمہ گروپ. چلیے شاباش. تو چلیے اٹھنے کی ہمت کی ہے تو ان کو بھی بونس پوائنٹ کے ساتھ رکھتے ہیں ہم. چلیے آپ سے سوال ہے. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. سورت کا نام سورۃ البروج. پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذي له ملك السماوات والأرض الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
مجيد إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات نہیں ملے گا پوائنٹ، صرف ایک ہی جو بونس پوائنٹ ان کو ملا وہی ملے گا، باقی نہیں. اس لیے روز کہتا ہوں بھائی محنت کرو محنت کرو. آپ کا پڑھنا کسی قابل نہیں اگر آپ یہاں پر 2 سوالوں کے صحیح جواب نہیں دے سکتے، کسی قابل نہیں ہے. بات سمجھ گئے کہ نہیں؟ اس لیے کہہ رہا ہوں دل سے پڑھو دل سے پڑھو، پر آپ تو زبان سے بھی نہیں پڑھتے. یہ حشر تو ہونا ہی ہے، پھر ہونا ہے کہ نہیں ہونا ہے؟ تو چلیے ہمارے قرآن میں سے جو سوالات تھے مکمل ہوئے الحمدللہ. اب ہم جو ہماری دعائیں ہیں اور اسلامی سوالات ہیں اور نماز مترجم میں سے کچھ سوالات ہوں گے، اب بی گروپ بھی شمولیت کرنے کی کوشش کریں گے. اے گروپ والے بھی جو باقی ہیں وہ آئیں گے، جن کو آپ نے منتخب کیا اس کے علاوہ بھی کوئی آنا چاہے تو ویلکم. تو چلیے آپ کی 40 دعائیں ہیں. سوال نمبر 16 کے لیے میں یہاں پر عائشہ گروپ سے انوائٹ کر رہا ہوں، آ جائیں شاباش جلدی سے. ماشاء اللہ انہوں نے اٹھنے میں جلدی تو دکھائی ہے، بونس پوائنٹ ملے گا ان کو بھی. آپ سے سوال ہے، آج کل تو رمضان کا مہینہ چل رہا ہے نا، اور افطار کرتے ہوں گے ایک دوسرے کے گھر میں. جب کوئی انسان کسی کا افطار کرے تو اس کے لیے کون سی دعا دینی چاہیے؟ أفطر عندكم زور سے ان کو سنائی دینا چاہیے. أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. ماشاء اللہ بہت اچھے. تو دونوں پوائنٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں یہ. سوال نمبر 17 کے لیے خدیجہ الکبریٰ گروپ جلدی سے. تاخیر کر دی حضور آتے آتے تو بونس پوائنٹ سے محروم ہیں. آپ کے لیے سوال ہے، صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے یوں ہی عمر تمام ہوتی ہے، ٹھیک ہے، موت ویسے ہی بدنام ہوتی ہے. آپ مجھے بتائیں گے جب صبح ہوتی ہے نا اس وقت کون دعا پڑھنی چاہیے؟ اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. جی ہاں صحیح جواب ہے، اللہم بک اصبحنا. بہت بڑھیا، ایک پوائنٹ تو ان کو مل رہا ہے ماشاء اللہ. ارے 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 ابھی اس گروپ کے پارٹیسپیٹ کو بلایا ہی نہیں، محترم دوڑتے ہوئے آ گئے. چلیے خیر، آپ نے بونس کا فائدہ تو اٹھایا ہے آج خوب. چلیے ماشاءاللہ آپ کو بھی بونس پوائنٹ دیا جائے گا اگر آپ نے سوال کا صحیح جواب دے دیا تو. آپ سے سوال ہے، جب انسان بیدار ہوتا ہے صبح اٹھتا ہے نا، ابھی صبح کی دعا آپ نے سنی نا، آپ سو گئے پھر اس کے بعد جب اٹھیں گے صبح تو اس وقت پہلے کون سی دعا پڑھنی چاہیے؟ شاباش. الحمد للہ الذی ہاں احیانا بعد ما اماتنا وإلیہ النشور. جی ہاں صحیح جواب ہے ماشاء اللہ. سوال نمبر 19 کے لیے عائشہ گروپ کی طرف جا رہے ہیں. ہاں جی آ جائیے. بونس پوائنٹ کی آپ تھوڑی سی چاہت بڑھ گئی ہے ماشاءاللہ، یہ چیز رکھنی چاہیے مجھے، ٹھیک ہے. تو اگر آپ سوال کا جواب دے دیتے ہیں تو آپ کو بونس پوائنٹ ملے گا انشاءاللہ تعالی. آپ سے سوال ہے عائشہ گروپ سے نا، جی بیٹا، آپ سے سوال ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک چچا تھے، وہ اسلام میں داخل نہیں ہوئے ہے نا، مگر انہوں نے اسلام کی بہت خدمت کی، مسلمانوں کی بہت مدد کی. کیا آپ اس چچا کا نام بتا سکتے ہیں؟ أبو لهب. جی ہاں صحیح جواب ہے ماشاء اللہ. جی ماشاء اللہ آپ کو بھی بونس پوائنٹ ملے گا، مگر شرط ہے کہ آپ اس میں اگر دوسرے سوال کا جواب دے دیتے ہیں. چلیے آپ سے سوال ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس چچا کا نام بتانا ہے جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے اور بدر کی لڑائی میں وہ گرفتار ہوئے تھے. جی آپ بتائیں گے؟ حضرت عباس رضی اللہ. ارے صحیح جواب ہے ماشاء اللہ. ارے
क्या बात है भाई, माशाअल्लाह। सवाल नंबर 22 है फातिमा ग्रुप के लिए, इनको भी बोनस पॉइंट मिलेगा माशाअल्लाह। आपके लिए सवाल है और बहुत ही आसान सवाल है, सुना लेंगे, पक्की बात है जी। आप मुझे खाना खाने के बाद की दुआ सुनाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि अतअमना व अच्छे से देखो तो बच्चे सुन रहे ना आपको गौर से, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, इस तरह से। हाँ बेटा, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सकाना व जअलना मिन्नल मुस्लिमीन। माशाअल्लाह। सवाल नंबर 23 है आयशा ग्रुप के लिए, जल्दी कीजिए, बोनस पॉइंट चाहिए तो माशाअल्लाह बोनस पॉइंट मिलेगा। अच्छा, आपके लिए सवाल है, आप मुझे बताएंगी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया गया और सबसे पहले उनकी मां ने पिलाया, दूसरे नंबर पर किसने पिलाया और कितने माह तक पिलाया? 3 से 4 माह तक। किसने? सुवैबा। 3 से 4 माह तक पिलाया। जल्दी से जवाब दीजिए वरना आपका नंबर 3 या 4 माह तक। 3 या 4 माह तक सही जवाब है, माशाअल्लाह। जी हाँ, अरे माशाअल्लाह। बस समझ लीजिए, 2 सवाल हर एक ग्रुप के लिए पेंडिंग है, बात समझ गए इस नशिस्त के बाद। यानी कि सवाल नंबर 24 है जियतुल कुबरा ग्रुप के लिए। जी बेटा, आपके लिए सवाल है बेटा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद और अहमद किसने रखा? पहले बताइए कि मोहम्मद नाम किसने रखा? मैं तो देखिए, हाँ, दादा ने, और अहमद किसने रखा? वालिदा माजिदा ने। जी हाँ, सही जवाब है, माशाअल्लाह। दोनों में से डिसाइड कर लो कौन आएगा। जाइए, अब आयत आ गई है, कोई बात नहीं। तो चलिए, इनको भी बोनस पॉइंट मिल रहा है माशाअल्लाह। अपनी नैया जो आपकी डूब रही है ना, उसको आप पार लगा सकते हैं। और अगर अभी फातिमा तो जोहरा ग्रुप ने थोड़ी सी इधर उधर कर दिया तो समझ लीजिए इनके बोनस पॉइंट कम होने की सूरत में दूसरे बाजी ले जाएंगे। अभी इन्होंने बढ़त बनाई हुई है, बढ़त को बना के रखिए, शाबाश। जी बेटा, आपके लिए सवाल है, आप घर में आईना देखते हैं? नहीं देखते आईना? यहां पर है आईना, बिलाल उसको देख लीजिएगा, ठीक है? ये वही आईना है जो शीशे की शक्ल में होता है, मगर ये वो आईना नहीं है, ये वो आईना नहीं है, ठीक है? ये नाम की आईना है। आप जब घर में आईना देखते हैं ना, उस वक्त एक दुआ पढ़ते हैं, दुआ सुना सकते हैं? सुनाइए जरा। अल्लाहुम्मा हसनता खुल्की फहसिन खुल्की। अल्लाहुम्मा अंता हस्सनता खल्की फहस्सिन खुलुकी। और ये बात कई मतलब मैं बता चुका हूं, इसलिए इनको एक ही पॉइंट मिलेगा। देखा नहीं आपने, बोनस पॉइंट ही मिलेगा बस। अल्लाहुम्मा अंता हस्सनता खल्की फहस्सिन खुलुकी है जी। किस ग्रुप से हैं? आयशा ग्रुप से। जी हाँ, आपको सिर्फ बोनस पॉइंट मिल रहा है अभी, आप आयशा ग्रुप से हो ना? जी हाँ। सवाल नंबर 26 है, 24 है आपके लिए। आप मुझे बताएंगी, जब कोई इंसान किसी के यहां दावत खाने के लिए जाए और दावत खाने के बाद उसको मेजबान को क्या दुआ देनी चाहिए, यह सुनाना। अल्हम्दुलिल्लाह आतिमन मानता। ये तो दावत खाने की दुआ होगी, मेजबान को आपको क्या दुआ देनी है वो बताएं। याद है? तो इनको भी बोनस पॉइंट मिलेगा, बस दूसरा पॉइंट नहीं मिल पाएगा। चलिए, सवाल नंबर 25 है खतीजातुल कुबरा ग्रुप के लिए। तो चलिए, बोनस के शिकार ये भी हो रहे हैं। आपके लिए यही सवाल है जो अभी मैं ज़ैनब से पूछ रहा था कि अगर आप किसी के यहां दावत खाने चले जाते हैं और दावत खाने के बाद आप मेजबान को जो दुआ देंगे वो सुनाइए।
اللهم اجعلني من التوابين. آپ غلط بتا رہے ہیں پھر. جی پوائنٹ نہیں ملے گا, صرف بونس پوائنٹ ہی ملے گا ان کو. چلیے شاباش. اچھا بیٹا, تو اگر میں کہوں آپ کو بھی وہی سوال سنانا ہے, بونس پوائنٹ تو آپ کی شکل میں موجود ہے. اگر میں کہوں کہ وہی آپ کو بھی سنانا ہے جب میزبان کے گھر سے نکلے, تو کون سی دعا دینی چاہیے, سنا سکتے ہیں؟ اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. ماشاء اللہ. چلیے, خوش نصیب ہوتے ہیں جو اپنے دونوں پوائنٹ حاصل کر رہے ہیں ماشاءاللہ. تو سوال نمبر 27 عائشہ گروپ کے لیے. ارے واہ ماشاءاللہ, یعنی بونس پوائنٹ یہ بھی دلوا رہا ہے ان کو. تو دیکھتے ہیں, آپ کے لیے سوال ہے بیٹا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام احمد ہے نا, یہ بتائیے یہ ان کی والدہ نے کس سے سن کر بتایا تھا, یعنی کس طرح سے انہوں نے بتایا تھا. میری طرف دیکھیے, ادھر نہیں, ان کی طرف دیکھ کے آنکھیں خراب ہوتی ہیں. آپ بتائیے ان کو یہ نام کس نے بتایا تھا کہ آپ ان کا نام احمد رکھیے؟ چاچا نے بتایا تھا؟ نہیں جی. جائیے, آپ کو بونس پوائنٹ ملے گا صرف. چلیے, یہی سوال آپ کے لیے بھی ہے. ارے رک جاؤ, آپ کو بونس پوائنٹ مل رہا ہے. تو آپ مجھے بتائیں گی کہ یہ نام جو احمد رکھا انہوں نے, یہ کس وجہ سے انہوں نے رکھا, کس نے بتایا تھا؟ خواب میں فرشتہ آیا, ہاں, اور کیا کہا؟ اس کا نام احمد رکھو. ان کا نام احمد رکھو. صحیح جواب ہے, ماشاءاللہ. چلیے, تو انہوں نے بونس کا پوائنٹ بھی حاصل کر لیا. ارے واہ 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 واہ. چلیے ماشاءاللہ. جی بیٹا, آپ سے ہم سوال پوچھ رہے ہیں, آپ نے ہمیں ایک سوال میں 3 جواب دینے ہیں. کتنے؟ 3 جواب دینے ہیں. نمبر 1 سوال یہ ہے کہ آپ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ابو کا نام, امی کا نام, ایک چیز ہو گئی, رک جائیے ابھی. دوسرا سوال یہ ہے, اسی کے ساتھ میں آپ بتائیں گے ابو کس خاندان سے تھے اور امی کس خاندان سے تھی. اور تیسرا سوال آپ ہمیں یہ بتائیں گے اسی کے ساتھ میں ہے کہ ان کے دادا کا کیا نام تھا. تو سب سے پہلے آپ مجھے بتائیں گی ان کی ابو اور امی کا نام. والدہ کا نام تھا بی بی آمنہ, والد کا نام تھا جناب عبداللہ. ماشاءاللہ, بہت اچھے. اب اسی طرح آپ بتائیے بی بی آمنہ کس خاندان سے تھی؟ بنو زہرا. ویری گڈ. اور ان کے جو ابو تھے وہ کس خاندان سے تھے؟ بنو ہاشم. بہت اچھے. اسی طرح آپ مجھے بتائیے ان کے دادا کا کیا نام تھا؟ ابو مطلب. ابو کیا عبد المطلب. جی ہاں, صحیح جواب ہے, ماشاءاللہ. جی ماشاءاللہ. آج کا جو پروگرام تھا, پہلے نمبر پر پچھلے جو پروگرام ہوا تھا اس پروگرام میں عائشہ گروپ نے ٹرافی جیتی تھی, اور 1 ہفتے تک یہ ٹرافی انہی کے پاس تھی, انہی کے نام کے ساتھ جڑی ہوئی تھی. آج کے پروگرام میں یہ ٹرافی ان کے ہاتھ سے نکلنے والی ہے, اور اس کی کئی وجوہات ہیں. کہ انہوں نے لاپرواہی کی ہوگی یاد کرنے میں. جو ان کو ٹاپک دیے گئے تھے, جو سلیبس دیا گیا تھا, اس کو صحیح طریقے سے انہوں نے یاد نہیں کیا, اور اسی وجہ سے ٹرافی ان کے ہاتھ سے آج نکل رہی ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں بیٹا کہ اگر آپ بہت ساری چیزیں یاد کر چکے ہو مگر کسی کے سامنے ڈیلیور کرنے کی ہمت نہیں ہے, اس کو صحیح سے آپ دوسروں کو پہنچا نہیں سکتے ہیں, سنا نہیں سکتے ہیں, تو آپ کا علم موجود تو ہے پر آپ کے سینے میں اس سے آپ دوسروں کو فائدہ نہیں پہنچا سکتے. یاد رکھیے گا, اگر مثال کے طور پر ایک انسان کیا کرتا ہے, سیب کا پیڑ لگاتا ہے, اور اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ اس سے سیب کے پھل لگیں گے, میں بھی فائدہ اٹھاؤں گا, دوسروں کو بھی اس سے فائدہ پہنچاؤں گا. مگر ہوا یہ کہ اس کے ساتھ سیب کے پھل تو نہیں لگے, سیب نہیں لگے. اب وہ صرف اور صرف اپنے مالک کو تھوڑا سا فائدہ پہنچا سکتا ہے کہ اس کی لکڑی کو ہی یوز کر سکتا ہے کاٹ کر کے, ہے نا. اس کے علاوہ اس کے لیے کوئی فائدہ مند نہیں رہا. آپ نے بھی علم حاصل کیا مگر آپ نے وہ اپنے ہی سینے میں
कैद करके रखा है, जुबान से किसी को बता नहीं सकते, सुना नहीं सकते, हौसला नहीं, हिम्मत नहीं, या उसकी तैयारी नहीं करते, तो वो इल्म आपकी जात को तो फायदा पहुंचा सकता है। आप नमाज पढ़ेंगे उसमें काम आ जाएगा, आप अपना कोई काम करेंगे उसमें काम आ जाएगा, मगर दूसरों की रहनुमाई में उसमें आप कुछ भी हिस्सादारी शामिल नहीं कर सकते। तो हमने अपने साथ साथ दूसरों को भी इसमें से कुछ देने की कोशिश करनी है, और ये वही इंसान देगा जो ये स्टेज पर आएगा, खड़ा होगा, कुछ ना कुछ आपके सामने गुनगुनाएगा, सुनाएगा, तो हम कहेंगे कि हां, इससे दूसरे फायदा उठा सकते हैं। बात समझ रहे कि नहीं? और ये मेरी बात लिख लीजिएगा, जो बच्चे अभी उठते हैं, हौसला रखते हैं, कल ये अपने स्टूडेंट्स के सामने जब खड़े होंगे तो बिला झिझक बोलेंगे, बिला झिझक समझाएंगे, उनको बताएंगे कि हमने क्या सीखा है, क्या सीखना है, क्या सीखना रह गया है। वरना आप इधर बातें करते रहेंगे, पीछे से आपकी स्टूडेंट्स की तरफ से शेम शेम की आवाज आना शुरू हो जाएगी, क्योंकि आप उसको वो चीज नहीं दे पाएंगे जिसके लिए वो स्टूडेंट्स आपके पास आए थे। तो याद रखें बेटा, आप अपने आप को हीरा बना सकते हैं, मगर शक्ल यही है कि अपने आप को उस चीज के लिए तैयार कीजिए जिसके लिए आप यहां पर आते हैं। बेटा, आपके पेरेंट्स को लगना चाहिए कि मेरे बच्चे बहुत अच्छे तरीके से तैयार हो रहे हैं, बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं, मेरा जो ख्वाब है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह शर्मिंदा ताबीर होगा, और आपके पेरेंट्स भी आपकी इस कारकर्दगी को देखकर, आपकी इस प्रोग्रेस को देखकर खुशियां मनाएंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बच्चा माशाल्लाह बहुत अच्छी कारकर्दगी दिखा रहा है। इसलिए बेटा, अपने अगले प्रोग्राम की तैयारी में जुट जाइए, उस प्रोग्राम को तैयार करने की कोशिश आज से शुरू कर लीजिए। मुझे आपके ग्रुप्स में घूम घूम कर कहने की जरूरत ना पड़े, पढ़िए पढ़िए पढ़िए। आपके अंदर खुद ही अब शौक पैदा हो जाना चाहिए कि मुझे इनाम के लिए नहीं, अपनी पहचान के लिए पढ़ना है, अपने आप को ऊंचे मुकाम के लिए पढ़ना है। बात समझ गए? इनाम मैं इसलिए आपके लिए रख रहा हूं कि आप तमाम के तमाम तलबा इसमें दिलजोई के साथ इनाम की चाहत में पढ़ने वाले बन जाएं, क्योंकि छोटे बच्चों को सबसे बड़ी भूख होती है इनाम की, कुछ ना कुछ मिल जाए। बात समझ गए? इसलिए कोशिश करता हूं कुछ ना कुछ आपको दें। हालांकि आप इस इनाम के ज्यादा मुस्तहिक हैं, आपको इससे ज्यादा मिलना चाहिए, पर जितनी इस्तिताअत होती है हम आपकी उस तरह से मदद करने की कोशिश करते हैं। बात समझ गए कि नहीं? आपको आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, और ये कदम मेरा जब तक मेरी सांसें चल रही हैं इंशाअल्लाह ताला चलता रहेगा। मैं इसी तरह तलबा को आगे बढ़ाने की कोशिश करूंगा। और बात समझ गए? इसलिए बेटा, अपने आप को आगे ले जाने की फिक्र करें, अपने आप को आगे ले जाने की फिक्र करें। आज सिर्फ 30 सवाल इसलिए थे क्योंकि टाइम थोड़ा सा ज्यादा खर्च हो चुका था मुझे, इसी वजह से। मगर नेक्स्ट प्रोग्राम में तमाम तलबा ने अच्छे से शिरकत करनी और सब ने इंशाअल्लाह जवाब भी देना है। तो आज के प्रोग्राम में जो विनर ग्रुप है पहले हम उसकी बात करेंगे, और जो दूसरे नंबर पर है उसकी बात भी करेंगे, और तीसरे नंबर पर जो ग्रुप है वो भी हैं। खतीजतुल कुबरा ग्रुप जो है इन्होंने 14 पॉइंट हासिल किए। इसी तरह आयशा ग्रुप ने 10 पॉइंट हासिल किए, और फातिमातुल ज़ोहरा ग्रुप ने आज 18 पॉइंट हासिल किए। तो आज के प्रोग्राम का जो विनर ग्रुप है वो है फातिमातुल ज़ोहरा ग्रुप। तो तमाम स्टूडेंट्स खड़े हो जाएं, इस ग्रुप के जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो खड़े हो जाएं। शाबाश, इधर तशरीफ ले आए। जो ग्रुप मेंबर्स हैं आ जाए, शाबाश, जल्दी से आगे आगे साहब। तो आप तमाम तलबा इनके लिए जोरदार क्लैप्स करेंगे कि एक हफ्ते के लिए ये ट्रॉफी इनके पास रहने वाली है। तो लीजिए बेटा, दोनों हाथों से पकड़ी, शाबाश। वंस मोर क्लैप्स प्लीज, आप भी कर लीजिएगा, बहुत अच्छी, शाबाश। ले जाइए अपने साथ ही, चलिए शाबाश। तो आज का जो प्रोग्राम था फातिमातुल ज़ोहरा ने जीत लिया। अभी खेल खत्म नहीं हुआ है, बल्कि अभी तो खेला शुरू हुआ है। अभी आपको 2 प्रोग्राम्स और अटेंड करने हैं, मगर आज फातिमातुल ज़ोहरा ग्रुप ने हकीकत में बढ़त बना ली है। लास्ट प्रोग्राम जो होगा हमारा वो डिसाइड करेगा कि कुल मिला के इन तीनों प्रोग्राम्स में जो विनर होगा वो कौन होगा। बात समझ गए बेटा? इसलिए बेटा अभी से मेहनत शुरू कर लीजिएगा। सिलेबस आपको कल बता दिया जाएगा, तब तक के लिए
اللہ حافظ، انشاءاللہ تعالی کل پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔